सलात वसलाम अलैका या रसूल अल्लाह वाला अली का वासाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हज़रत ज़ियारत आलिया हज़रत बाबा हनीफ दीन रशीद रहमतुल्लाहि अलैह यूं जन तकरीबन पत्मेव साढ़ो शेव हतो वरियो पेठ यति मदफून छ। हज़रत बाबा हनीफ दीन रशीद रहमतुल्लाहि अलैह यम छ अम ब्रूट ऐसमित यत कोइदार अकिस मगरिब की तरफ अकिस गारस मंज बेहान ये तम इबादत रियाजत काफ़ी कालस करान इबादत रियाजत करन पत पोहल अख चौपान अख पन जाबेद गुजरमुत अप तम अप गुजराय तमो वुश अत नसन इंसानी सूरत मज शख्स अमो फालो गामस मज कि ना दलील तम पपु सुबह आव गाम जोगदर जोक आई लूख तम वत नसन तमो वुश अत नसन यम द्राय अम सा गार मजन अजदा किस सूरत मजन यम सा नबर द्राय लूख गए खौफ जदा तम चल
تم صبحس آئے تم بیئی ٹائمس پیٹھ مگر تم آئے اصل طریقس مز مطلب ات بت چھلت آئے تم یہ برو کن یم درائے انسانی روپس مز نبر تو یہ سات کرک کت بات یہ سات دزک تعلیم دین اسلام اتے پہ اس کوہی دارس مز واقع سہ غار اس مغربس مز ونکس توجود یت عرسس وات یت عرس مبارکس وات حضرت یم ساڑ شیے ہاتھ وری چلان آز یت کوہی دارس پہ ونکس منہاج الاسلام کی طرف دعوت منہاج الاسلام کی طرف اس عرس مبارک ونکس منانا آو تو ات مز یہ علاقہ سٹھا خوش و خرم ان شاء اللہ رحمان یت آئی دور دور علاقہ پہ لوگ یہ فیض حاصل کور خدا سند فضل کرم ستھ تو یہ فیض برکتس امیدوار سپد تو مولود شریف ان شاء اللہ رحمان سہ ون تلان حض علیکہ رسول اللہ علیہ علیہ وصابقہ حبیب اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بچھ سرٹ سن ظہور احمد آخون تو مش تقریب ونکس پنژہ ایج تو اس سٹھا ونکس شکر گزار آج یت زیارت پہ گوڈنک مولود نبی صلی اللہ علیہ وسلم آمت پرنے تو یا بذریعہ دعوت منہاج اسلام تو ات یہ سربراہ کر امیر غلام احمد نقیب صوبن اسرا شکر گزار امی ات تمام علاقہ بلکہ تمام کشمیر ات انتظارس پاران اس تو یت مس اسلام آباد پہ آئے کپوار پہ آئے تمام لوک آئے ات مس کر شمولیت ان شاء اللہ روز یہ آئند یہ پروگرام اتھے پہ جاری کہ جون کس تاریخس آئے اکن پہ آسان دہ جولائی اندر اندر آئے ان شاء اللہ یہ روز قائم دمی محفل اتھے پہ مولود محفل گوڈ محفل اس آز گئی نس پہ اتنی لکٹ لکٹ محفل کران مگر یہ بڑ گئی آج تھی کہیں یہ تمام اس تعاون کور بے شکر گزار دعوت منہاج اسلام بیت خاص کر تہند میڈیا والن ہند تو یہ بار بار یہ دیوان میڈیا اس وچان بار بار بیس محمد صدیقی باقی وغو اخس یت مجھ سو گئی شکایت اس ٹاور میڈیا یہ ٹاور والے ام سک کہیں مدد اس پن پہ جنریٹر لاگن تو اس کیا فائدہ آو ام فائدہ صبح موبائل باقی کنس تو یہ کمی روزت اس یہ مشورہ دان تمام زی بس بھائی بندو مائے مل سار پریت اکس ست کشمیر خاطر تمام عالم خاطر بس بھائی بندو مائے ممبر محفل ذکر اذکار محفل توبہ یہاں پر ہم نے انعقاد کیا ہم نے اللہ کو تمام مخلوقات کے لیے ہم نے دعا مانگی اللہ تعالیٰ سبوں کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اور تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ صحیح سلامت رکھے مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہو اور تمام علماء کرام کو الحمدللہ ہم نے یہاں پر دعوت دی الحمدللہ وہ آ گئے ہم سب ایک ہے الحمدللہ اہل سنت والجماعت جو جموں کشمیر میں ہیں ان کا ایک ہی پلیٹ فارم ہے وہ ہے متحد علماء اہل سنت الحمدللہ ہم سب علماء کو دعوت دیتے ہیں دعوت دیں گے ان کے دعوت دیتے رہیں گے وہ سب ہمارے اولاد ہیں الحمدللہ ہم سب ایک ہی پلیٹ پر فارم پر آئیں گے انشاءاللہ تعالی اور وہ آ رہے بھی ہیں ہم اس وقت موجود بھی ہیں ایک ہی پلیٹ فارم پر اللہ تعالی ہم سب کو کامیاب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علیکم یا رسول اللہ والسلام علیکم یا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم